निगेबान हो सख्त महशर दामदान हो सब सोहना निगेबान हो मौत हक है مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم جبد شان الب محمد جد دربان جبريل کر گئے اے محمد کو ول ول خدا تو اے منگ منگ تے سب پیغمبر گئے اے جبد شان الب محمد مومنا پہلے صلوات مولا مومنا پہلے صلوات مولا باج صلوات دے لب نہ چولا باج صلوات دے لب نہ چولا در محمد آبا خوش بولا در محمد آبا خوش بولا دروازے تم لاکھاں تر گئے ہاں دروازے تم لاکھاں تر گئے اے جھوڑ شان قلب محمد شان احمد تو گھول جگ نو شان احمد تو گھول جگ نو کیا خبر شان دیتے کمے کو کیا خبر شان دیتے کمے کو شان دی پچھ خبر ون اونا تو شان دی پچھ خبر ون اونا تو زیڑ خدر اللہ روز اندر گئے زیڑ خدر اللہ روز اندر گئے اے جھوڑ شان عرب محمد کل سخی تو سخی جے سنے گھر دے وچ دے محمد توڑے ہا جے جاتی بخت ور گئے ہاں توڑے ہا
بخت ورگے اے جواب شان عربی محمد جے دی محمود سب باد دیسی جے دی محمود سب باد دیسی کرمی ہر بان حق حق بچے سی کرمی ہر بان حق حق بچے سی ناز احمد دے اللہ منے سی ناز احمد دے اللہ منے سی جہاں شفیع وچ حشر بد کمر گئے ہاں جہاں شفیع وچ حشر بد کمر گئے اے جواد شان عربی محمد جی دی دربان جبریل کر گئے خدا مگ مگ تو سب پیغمبر گئے محمد ناچ سن والا بھی بزرگ کا پوترا ہے کہ ہوں ناچ سن آتا تو یہ بھی بزرگ کا پوترا میرے نانا سائیں ہیں اللہ ان کو جنت جگہ عطا فرمائے نانا پڑھن لو یار ٹھیک ہے ہنا دا کلام پڑھ یار تھوڑا جا درو دے پاک پڑھ حفیظ بھائی جڑے شان رب دے رب سنے دے کولوں سڈ بہن دے قسم رب دے دل پھر وین دے محبوب اپنا بنے فلک ونڈے کسن رب دے دل تھر دے رب سنے سڈ بلے کسن رب دے دل تھر دے شان جان کمال نبی عرب پیغمبر بھیجیں دے نہ پیدا کریں دے قسم رب دی دل تھرویں دے محبوب محمد عربی دا میں شان لکھاں دل تھر دے محبوب محمد عربی دا میں شان لکھاں دل تھر دے ایویں لکھ دے لکھ نکلے من پانچا بچ قبر دے جے رب پوچھ سی جے رب پوچھ سی میں پیش کرے سا اے صفتاں دی محشر دے میری بخشش دی اے سند خاکی دسی رب عیباں تے پھر دے جڑے شان عربی دے رب سنے دے قسم رب دی دل تھر ویندے ابو جال پتھریا مٹھ وچ لکا کر آکھے دس تو محمد کیا پر اے ابو جال پتھریا مٹھ وچ لکا کر آکھے دس تو محمد کیا پر آکھ دا پیغمبر میری شان قدر دس میں یا پتھر پتھر پہ شہادت جا کلمہ بھریں دے پتھر پہ آلیں دے قسم رب دی دل ٹھر ویں دے اے ظلف قتل واللیل ولی میں نے عربی دی متوالی لکھا عاشقاں دے دل منہ لیں دی رکھے خالق خود رکھوالی اے کیڑا ظلف جا قسم خود رب چا آلی بلاؤ کی جان
ਹੈਦਰ ਸਾਕੀ ਜਿਹਦੀ ਅੱਖ ਬੰਦ ਹੈ ਦਿਲ ਵਾਲੀਆ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਨ ਅਰਬੀ ਦੇ ਰੱਬ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸੱਡ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਕਸਮ ਰੱਬ ਦੀ ਦਿਲ ਦੇ ਮਾਮੂ ਦਾ ਮਰੂਹ ਬਈਨਾ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮਾਮੂ ਦਾ ਮਰੂਹ ਬਈਨਾ ਵਿੱਚ ਰਲ ਬਾਗਾ ਮੁਹੰਮਦ ਜਿਨਾ ਵਿੱਚ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਠਾਰ ਓਏ ਅਸਹਾਬ ਚਾਰ ਯੇ ਅਸਹਾਬ ਚਾਰ ਹਨ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਠਾਰ ਸਾਡਾ ਈਮਾਨ ਨਾਲ ਸਭ ਰਹਿੰਦੇ ਜਿਹਨੂੰ ਨਾ ਬਜਦੇ ਕਸਮ ਰੱਬ ਦੀ ਦਿਲ ਠਰਵਦੇ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون مثلا من غفور رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم أَلِفْ لَامْ مِيمْ ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم
إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالك ولكن رسول الله خاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى رسوله تسليما كثيرا كثيرا اللهم إنك عفو كريم تحب فاعف عنا يا كريم اللهم حاسبنا حسابا يسيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم استر عوراتنا وأمن رواتنا اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفا والغنى یا اللہ جو کچھ پڑھا گیا قرآن پاک اور اس کے علاوہ جو بھی اعمال کیے گئے سارا کا ثواب ہماری خوبی صاحبہ کے نام اعمال میں درج فرما دیجئے پیارے آقا کے صدقے سے نام اعمال میں درج فرما دیجئے یا اللہ ان کی بخشش مغفرت فرما دیجئے اسی طرح بھائی باسی صاحب کی بخشش مغفرت فرما دیجئے یا اللہ ہمارے جتنے قریبی عزیز و اقارب چلے گئے یا اللہ سب کی بخشش مغفرت فرما دیجئے یا اللہ ہم سب کو موت سے پہلے اس کی تیاری کی توفیق نصیب فرما دیجئے یا اللہ ہم سب کو پانچ وقت کا نمازی بنا دیجئے یا اللہ ہم سب کو فکر آخرت نصیب فرما دیجئے یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے یا اللہ جتنے حضرات بیٹھے ہیں ان کے دلوں میں جو جو جائز حاجت ہیں تمام جائز حاجت کو اپنے خزانہ غیب سے پورا فرما دیجئے یا اللہ جتنے بیمار ہیں سب کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما دیجئے یا اللہ جتنے پریشان ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے یا اللہ جو اس کرونا بیماری کی وجہ سے پریشان ہیں ان کو بھی ان کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے اور اس بیماری کو ختم فرما دیجئے یا اللہ ہم کمزور ہیں یا اللہ ہم امتحان نہیں دے سکتے یا اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے یا اللہ پیارے آقا کے صدقے سے معاف فرما دیجئے یا حنان یا منان یا حنان یا منان اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا یا اللہ ہم سب کی صغیرہ کبیرہ گناہ کو معاف فرما دیجئے یا اللہ گناہگار ہیں خطا کار ہیں پھر بھی تو آپ کے بندے ہیں یا اللہ آپ کے بندے ہیں یا اللہ آپ خود ہی فرماتے ہیں ادعونی استجب لکم آپ مجھ سے مانگ کر تو دیکھو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا یا اللہ یہاں سفید بزرگ سفید ریش بزرگ بیٹھے ہوئے یا اللہ آپ نے خود ہی فرمایا سفید ریش جو ہاتھ اٹھاتے ہیں مجھے خود شرم آتی ہے یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ کو معاف فرما دیجئے یا اللہ جتنے بڑے چلے گئے یا اللہ سب کی بخشش مغفرت فرما دیجئے یا اللہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر اب تک جتنے انسان دنیا سے جا چکے ہیں یا اللہ سب کی بخشش مغفرت فرما دیجئے یا اللہ مسلمان دنیا بھر میں پریشان ہیں یا اللہ سب کی پریشانی کو دور فرما دیجئے یا اللہ مسلمان مظلوم ہیں ان کی مدد نصرت فرما دیجئے یا اللہ مسلمان مظلوم ہیں ان کی مدد نصرت فرما دیجئے یا اللہ کشمیر کے مسلمان برما کے مسلمان دنیا بھر میں مسلمان مظلوم ہیں یا اللہ سب کی بخشش مغفرت فرما دیجئے یا اللہ ہماری پھوپھی صاحبہ کی خصوصاً بخشش مغفرت فرما دیجیے یا اللہ خصوصی بخشش مغفرت فرما دیجیے یا اللہ ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما دیجیے یا اللہ ان کے بچوں کو اچھے رشتے نصیب فرما دیجیے یا اللہ بہنوں کو آپس میں جوڑ اور اتحاد نصیب فرما دیجیے یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجیے یا اللہ ہم سب کو آخرت کی توفیق نصیب فرما دیجیے آخرت کی فکر نصیب فرما دیجیے قبر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے یا اللہ ہم سب کے لیے آخرت کی منزل آسان فرما دیجیے یا اللہ جتنے چلے گئے سب کے لیے آخرت کی منزلوں کو آسان فرما دیجیے یا اللہ میرے دادا جی جتنے بھی پڑے چلے گئے یا اللہ سب کی بخش مغفرت فرما دیجیے یا اللہ آپ کے خزانے میں کمی نہیں آتی یا اللہ آپ سب کی بخش مغفرت فرما دیجیے یا اللہ آپ نے خود ہی فرمایا اگر سمندر کی جھاگ کے برابر ریت کے ذروں کے برابر پہاڑوں کے پتھروں کے برابر دنیا میں جو کچھ ہے سب کے برابر گناہ